अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होगे। आज मैं जो टॉपिक आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी वो है मदीना में रहना कैसा लगता है। उसके साथ साथ मेरा दिल है आप लोगों के साथ एक सेल्फ इम्प्रूवमेंट जो है, जो कुछ मेरी नज़र में है वो आप लोगों के साथ शेयर करूं, जो कुछ मैंने अब तक सीखा है अपनी लाइफ में। और मदीना में रहना कैसा लगता है ये भी आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि मुझे मालूम है हम सब ही जो है मदीना से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। और मैं जब यहाँ नहीं थी, पाकिस्तान में थी, तो मुझे भी कोई भी यहाँ की बात कुछ भी पता चलती थी तो मेरा दिल करता था बस जल्दी से उस इंफॉर्मेशन को, उस सब कुछ को ना एब्जॉर्ब कर लो अपने अंदर, कि इस वजह से हम मदीना चले जाएं। मुझे पता है सब बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं मदीना मुनव्वरा से, तो इसलिए मैं चाहती हूँ आप लोगों तक मेरी बात पहुँचे। सबसे पहले ये यहाँ पर रहना कैसा लगता है, तो ये जन्नत से पहले जन्नत वाली बात है कि जन्नत के बारे में हमने सुना है और हमें मदीना मुनव्वरा से मोहब्बत है, तो इसीलिए इस कदर मोहब्बत है। और ये बात हक है, मदीना का ये हक है कि हम इससे मोहब्बत करें, क्योंकि ये जगह इतनी खूबसूरत है। यहाँ हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और कोई शक नहीं यहाँ पर बेइंतहा मौजज़े होते हैं, बात बात पे जगह जगह पे मौजज़े होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। आप दिल में कुछ गुमान करो आपकी बात यूं पूरी होती है। आप बस सोचो कुछ खाने का, कुछ इंसिडेंट, कोई इंसान के बारे में, उसकी या तो कॉल आ जाएगी या वो सामने आपके मौजूद होगा। तो मौत से तो इस ज़मीन के लिए जो है ना, मतलब ला तादाद जो है ना बातें। इवन आप लोग मेरे साथ शेयर करना कमेंट में भी, किसी के साथ भी कोई भी यहाँ पर हो और उसने कोई बात सोची हो और वो फ़ौरन से पहले जो है उसके साथ हो गई हो। आप लोगों ने पहले भी शेयर किए थे तो मुझे बहुत अच्छा लगा था। इस तरह जब आप लोग कमेंट करते हो तो मुझे बहुत ज़्यादा कनेक्शन फील होता है आप लोगों से। तो एक बात तो यहाँ पर ये है कि आप जब सुबह उठते हो तो बस ये वाली बात जब आती है, आप मदीना में हो, इतनी खुशी देती है ना, इतनी खुशी मैं बयान नहीं कर सकती। कुछ साल पहले मैं अकामे पे थी, तो उस टाइम पे जो है ना मेरे अब्बू जो है एक अलार्म के लिए जो है ना एक नात लगाई हुई थी कि सुबह तैबा में हुई बटता है बाड़ा नूर का। इतनी खूबसूरत वो नात, और बस ऐसा होता था कि आप कितना, मतलब कि ऐसा क्या करो कि आप अल्लाह के आगे शुक्र मनाओ कि हम यहाँ पे हैं। इतना ज़्यादा उस चीज़ को जो है ना हम शुक्र अदा करना चाहते थे अल्लाह पाक का। तो यही वाली बात अभी भी है। अब मुझे पहले से भी ज़्यादा, क्योंकि मैं कुछ अरसा दूर रही मदीना मुनव्वरा से, उसके बाद मैं वापस अल्हम्दुलिल्लाह आई, तो मुझे जो है उस चीज़ से ज़्यादा मैं होती हूँ कि शुक्र जितना कर सकूँ करूँ। और एक एक वक्त, एक एक लम्हा कीमती होता है, कोई पता नहीं होता कब हम यहाँ से बिछड़ जाए मदीना से। और मदीना से बिछड़ना जो है ना, वो आप लोग सब मेरी मदीना से मदीना से बिछड़ना जो है वो आप लोग सब मेरी इस बात को रिलेट करोगे कि बहुत ज़्यादा जो है ना आपको तकलीफ़ देता है। मदीना जो है वो एक हमें एक माँ की गोद जैसा लगता है, या उससे भी बड़ी चीज़ मैं तो कहूँगी। आप इतना ज़्यादा कनेक्ट करते हो ना मदीना से, और जब आप हरम शरीफ में जाते हो ना, बस आपके सारे गम दूर हो जाते हैं। जो भी आपको ज़िंदगी में मिले होते हैं, गम, खुशी, हर चीज़ इंसान के साथ है। सॉरी, मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल इंसान हूँ तो मैं रोना शुरू कर देती हूँ। तो मदीना मुनव्वरा जो है वो बस हम सबका दिल है, क्योंकि हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी बरकत रखी ना इस जगह में, मैं आपसे बयान नहीं कर सकती। अगर कोई यहाँ पर मज़दूर है ना, तो वो भी बहुत खुशहाल है। उसके रूम में एसी होगा, उसे गर्मी नहीं बर्दाश्त करनी पड़ेगी। और नॉर्मल तबके के लोग जो है वो गाड़ी अफोर्ड कर सकते हैं, यहाँ अच्छा से अच्छा खाते हैं, अच्छे से अच्छा पहनते हैं। बहुत जो गरीब लोग, जो यहाँ हम सोचें कि गरीब है, वैसे तो इतना ज़्यादा नहीं पड़ता यहाँ, माशाल्लाह से लोगों का रवैया सब कुछ बहुत अच्छा होता है। तो जो थोड़े से नीचे लेवल के भी लोग होते हैं, हम जैसे लोग होते हैं, तो हम भी सब कुछ अफोर्ड कर सकते हैं, हम अच्छा कुछ खा लेते हैं और अच्छे से अच्छा पहन लेते हैं। तो ये इस जगह की बरकत है। तो बस मैं आप लोगों को इतना ज़्यादा बयान कर, इंशाल्लाह मैं और नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी तो और आप लोगों के साथ मदीना मुनव्वरा की जो खूबसूरत बातें हैं वो शेयर करूंगी।
اس کے علاوہ میں نے چاہا تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑا بہت سیلف امپروومنٹ کے لیے بھی شیئر کروں. جو کچھ میں نے سیکھا ہے اس میں کسی کو اگر فائدہ ہو جاتا ہے تو میرے لیے ثواب کی بات ہے. تو سب سے پہلی چیز جو میں چاہتی ہوں، جو میں نے اسٹارٹ کی سیکھنا، وہ یہ ہے کہ آپ اپنا خیال رکھو. سیلف لو جو ہوتا ہے، اپنی باڈی کا، اپنے ویٹ کا، سب سے پہلے اپنے کھانے پینے کا. کیونکہ 3 چیزیں، کم کھانا، کم سونا اور کم بولنا، یہ 3 چیزیں آپ کو اپنی زندگی میں اپنانی چاہیے. اس سے آپ کے بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. اگر آپ بیمار ہو اس سے ریلیٹڈ، جب آپ کم کھاؤ گے تو آپ کی بیماری ریورس ہونا شروع ہو جائیں گی. اور کم سونے سے یہ ہے کہ آپ ایکٹیو ہو جاتے ہو، کام کرتے ہو، ٹھیک ہے. زیادہ سونے سے آپ کے اندر سستی آتی ہے اور پھر آپ دور ہوتے ہو کام کرنے سے، ایکٹیو لائف سٹائل سے. اور کم بولنا تو جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت بات ہے. جتنا آپ کم بولتے ہو، حالانکہ میں بھی بول ہی رہی ہوں، لیکن یہ بتانے کے سینس میں، جتنا آپ کم بولتے ہو اتنا آپ جو ہے نا اتنا آپ کے اندر ذہانت آتی ہے اور آپ چیزوں کو آبزرو کرتے ہو، سمجھتے ہو، اتنا آپ جو ہے سکسیسفل ہوتے ہو اپنی لائف میں. تو یہ 3 چیزیں میں مطلب یہ نہیں 100% فالو کرتی ہوں، پر میں بہت کوشش کرتی ہوں جب مجھے یاد آ جائے میں فالو کروں. ہاں، صحت کا سب سے امپورٹنٹ ہے کھانا. آپ کم کھاؤ، اچھا کھاؤ، یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ میں نے بھی بہت ساری چیزیں فیس کی اپنی لائف میں، ہیلتھ سے ریلیٹڈ، ہر طرح فائنینشلی ہر انسان فیس کرتا ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو کچھ بھی فیس نہیں کرتے اپنی لائف میں اور ان کی لائف بہت اسموتھ ہوتی ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں. لیکن میں یہ بھی نہیں کہوں گی کہ وہ بلیس ہے. بلیس ہم ہے. کیوں؟ کیونکہ جب ہم پریشان ہوتے ہیں، دکھ میں ہوتے ہیں، درد میں ہوتے ہیں، تب زیادہ ہم اللہ پاک سے کنیکٹ کرتے ہیں. اور وہ جو کنیکشن ہوتا ہے نا، جب کچھ لینے کے بعد دیا جاتا ہے اور احساس دلایا جاتا ہے، وہ کنیکشن بہت خوبصورت ہوتا ہے. وہ پھر آپ کو نا ریئلائز ہو جاتا ہے کہ سب سے جو قریب آپ کے نا وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اور کوئی انسان نہیں ہے. اور ہر چیز پہ جو قادر ہے نا وہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ جب آپ مشکلوں میں ہوتے ہو تبھی آپ کو ریئلائز ہوتا ہے. ایسے جب سب کچھ اچھا چلتا رہتا ہے نا تو انسان، بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو شکر گزاری میں ہی رہے. وہ تربیت یافتہ ہوتے ہیں، ان کے ماں باپ کی تربیت ہوتی ہے، ان کے اساتذہ کی جو ہے نا، ٹیچرز کی تربیت ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک شکر گزار والے فیز میں رہتے ہیں اور پھر ان سے نعمتیں نہیں چھنتی. لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے جب ان کو نعمتیں ملتی ہیں وہ شکر گزاری چھوڑ دیتے ہیں. تو شکر گزاری ایک انسان اگر اپنی لائف میں ایڈ کرے، اور یہ ایک تھوڑا سا مشکل ہے، اس کو سیکھنا پڑتا ہے. ایک ہم لوگ کا تھوڑا سا مسئلہ میں سمجھتی ہوں، ایشینز کا، ایون انڈینز، پاکستانی، ہم سب ایشینز کا ایک مسئلہ ہے. ہم لوگ کے پاس نا ایجوکیشن کی بہت مطلب قلت ہے. مجھے لگتا ہے ہم لوگوں کو اس طرح سے ایجوکیٹ، ایون ہمارے بچوں کو اس طرح سے ایجوکیٹ نہیں کیا جاتا جس طرح سے کرنا چاہیے. جو بیسک چیز ہے کہ زندگی کیسے گزارنی، کیا کیا اخلاقیات اپنانی ہے، کس طرح سے بات کرنی ہے، اور کیا کچھ سیکھنا ہے، کیا کچھ کنزیوم کرنے، یہ سب ہمیں سکھایا ہی نہیں جاتا ہمارے اسکول ٹائم میں. سچ بولنا اور جو بیسک ہے ہمارے اسلام کے، وہ ہمیں بچپن میں نہیں سکھائے جاتے اسکولز وغیرہ میں. اب آپ لوگ یہ نہیں کہنا کہ آپ کو نہیں سکھایا گیا، ہمیں تو سکھایا گیا. تو پھر آپ لوگوں کو ایک بہت اچھا ماحول ملا، گئے، آپ کی فیملی اس طرح کی تھی، لیکن میجورٹی کی میں بات کر رہی ہوں، نہیں سکھایا جاتا. تو یہ ایک بہت گیپ ہو جاتا ہے جب ہم اپنے بچپن میں ہی ایک اچھی ہر چیز کو سیکھتے ہیں. ہمارے ایموشنز کو کنٹرول کرنا، سب کچھ ہوتا ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، سب کچھ ہے، لیکن آپ کی مینٹل ہیلتھ خراب ہے تو پھر پرابلمس، پھر آپ خودکشی کی طرف جاتے ہو اس طرح سے. تو یہ بیسک چیزیں انسان کو سیکھتے رہنا چاہیے. اور میں یوٹیوب کا جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا تھینک فل ہوں یوٹیوب کی، کیونکہ میں جب بھی جس بھی پریشانی میں ہوتی تھی خود سے ہی چیزیں سالو کرنے کا سوچتی تھی. پھر میں اس طرح لوگوں کو سنتی تھی، اچھے اچھے لوگوں کو، ایک قاسم علی شاہ ہیں، ان کو سنتی تھی میں. تو میں بہت ساری چیزوں سے پھر نکلتی تھی. تو مجھے امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ اس طرح کی اور ویڈیوز چاہتے ہو کہ میں بناؤں،
تو آپ مجھے کامنٹ میں بتانا. میں ویسے مدینہ منورہ سے ریلیٹڈ ہی ویڈیوز بناتی رہتی ہوں, ولاگز بناتی رہتی ہوں, تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لینا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کرنا. جزاک اللہ فار واچنگ.